مدینہ طیبہ ہے اور میں سبحان اللہ۔ چھوٹی بہر میں بات پوری کرنی بہت مشکل ہوتی ہے، لیکن میں نے کوشش کری ہے، اور کچھ شعر میں حبیبی اس میں آنا فرمائش ہے، حبیبی اس میں آنا تو عاشق کا بہانا ہے۔ کچھ شعر میں یہ پڑھوں گا، لیکن پہلے نیا شعر، اجازت ہے تو ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ، ہاں شروع کر رہے ہیں، اس کے بعد پھر بیچ میں ہم نہیں کہیں گے۔ مدینہ طیبہ ہے اور میں، اگر اچھا لگے گا تو کہتے رہیے گا، اس کے بعد پھر آپ کی مرضی ہماری مرضی، نہیں تو پھر ہم چھوڑ دیں گے پھر دوسرا کلام، لیکن کلام بہت اچھا ہے۔ مدینہ طیبہ ہے اور میں، مدینہ طیبہ ہے اور میں، آپ سن رہے ہیں یوٹیوب چینل ایس کے ایل نیٹورک کی پیشکش، مدینہ طیبہ ہے اور میں، مدینہ طیبہ ہے مدینہ طیبہ یار میں ہوں، خوشی کی انتہا ہے اور خوشی کی انتہا ہے اور مدینہ طیبہ خوشی انتہا ہے اور میں۔ اب یہ شعر جو آ رہا ہے، اگر آپ نے اس شعر میں داد نہیں دیا تو میں یہیں چھوڑ دوں گا یہ کلام، کیونکہ شعر پہ کانفیڈنس ہے۔ مصیبت چھو نہیں سکتی ہے مجھ کو، مصیبت چھو نہیں چھو نہیں سکتی ہے مجھ کو، مصیبت چھو نہیں سکتی ہے مجھ کو، میری ماں کی دعا ہے میری ماں کی دعا ہے اور میں میری ماں کی دعا ہے اور میں خوشی کی انتہا ہے اور میں مدینہ طیبہ ہے اور میں۔ اور یہ شعر یہی کہتا ہے اڑ اڑ کے کبوتر، مدینے کی ہوا ہے نعرہ تکبیر، ہاتھوں کو اٹھا کے نعرہ رسالت، عظمت مدینہ شریف، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، خوشی انتہا ہے
مدینہ طیبہ ہے اور میں ہوں یہی کہتا یہی کہتا کہتا ہے اڑ اڑ کے کبوتر یہی کہتا ہے اڑ اڑ کے کبوتر مدینے کی ہوا ہے اور میں ہوں مدینے کی ہوا بہت اچھا شعر ہے یوٹیوب چینل ایس کے ایل نیٹورک کی ماشاءاللہ بریلی شریف سے عمر رضا تشریف لائے ہیں کہ نہیں ہے مسئلہ دشوار کوئی نہیں ہے مسئلہ رضویہ ہے اور میں ہوں فتح رضویہ ہے اور میں ہوں خوشی کی گنتی ہے اور میں ہوں مدینہ طیبہ ہے بمبئی میں مسلمین رہتا ہے اور مسلمین کی دعوت پہ ہاں کہا اور ان کی دعوت پہ لبے کہتے ہوئے آپ کے یہاں آئے بہت محبت آپ نے پیش کی شکریہ اب بمبئی سے مسلمین نے بھی ایک فرمائش کری تھی اور یہاں کے کچھ لوگوں نے بھی بس ایک دو شعر